बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हजरत यूनुस अलैहि इस्लाम को अल्लाह ताला ने सरजमीन मुअस्सल के एक शहर नैनवा की तरफ नबी बनाकर भेजा। बस आप अलैहि इस्लाम ने इनको अल्लाह ताला की तरफ दावत दी, मगर उन्होंने आप अलैहि इस्लाम की और अपने कुफ्र अनाद में बढ़ते चले गए। जब एक तवील मुद्दत गुजरने के बावजूद वो ईमान न लाए तो आप अलैहि इस्लाम इनसे अलग हो गए और इनको 3 दिन बाद आजाब आने की वईद सुनाई। हजरत इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दीगर बहुत से उलमाए सल्फ मुतासिरीन ने कहा कि जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम इनसे अलग हुए और उन्होंने नज़ूल अजाब को यकीनी महसूस किया तो अल्लाह ताला ने इनके दिलों में तौबा और रजू करने के जज्बात पैदा कर दिए और उन्होंने आप अलैहिस्सलाम के साथ जो बदसलूकी की इस पर नादिम और पशमान हुए और आजिज़ी का इजहार के लिए टाट के लिबास पहन लिए और हर किस्म के जानवरों से इनके बच्चों को अलग कर दिया और सब मिलकर अल्लाह की बारगाह में जारी करने लगे और जोर जोर से रोना और गिड़गिड़ाना शुरू कर दिया। हर तरफ चीखों पुकार जारो कतार आवाजें थी, यानी बिल्कुल हैबतनाक मंजर था। बस अल्लाह ताला ने कुव्वत व ताकत और रहमत से इन पर आया अजाब टाल दिया। सुभान अल्लाह, ये अंधेरी रात की तरह इन पर मंडला रहा था। इरशाद बारी ताला है, बस क्यों ऐसा नहीं हुआ कि कोई बस्ती ईमान लाती और इसे इसका ईमान का फायदा देता। यानी गुजरी हुई कौमों में कोई ऐसी बस्ती क्यों नहीं हुई कि वो कामिल और सही ईमान लाती। सुभान अल्लाह। इस आयत से मालूम हुआ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के सिवा कोई कौम ऐसी नहीं गुजरी, बल्कि दर हकीकत यूं हुआ जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और हमने किसी बस्ती में कोई डराने वाला नहीं भेजा मगर वहां के खुशहाल लोगों ने कहा कि जो चीज तुम देकर भेजे गए हो हम इसके लायक नहीं। और अल्लाह ताला का फरमान है, मगर कौम यूनुस जब वो ईमान लाए तो हमने इनसे दुनिया की जिंदगी में रुसवाई का अजाब डाल दिया और इनको एक खास वक्त तक फायदा दिया। यानी ये पूरे के पूरे लोग ईमान ले आए। सुभान अल्लाह। अलगर्ज आप अलैहिस्सलाम कौम के साथ नाराज होकर बस्ती से निकले और एक कश्ती में सवार हुए। कश्ती हिचकोले खाने लगी और मौजों के भंवर में फंस गई और डोलने लगी और झूल गई। करीब था कि कश्ती वाले सब गर्क हो जाएं, मगर कश्ती वालों ने मशवरा किया कि आपस में कुरानंदाजी कर लें, जिसके नाम कुरान निकल आया उसको दरिया में फेंक देते हैं ताकि कश्ती का बोझ हल्का हो सके और डूबने से बच जाए। जब कुरानंदाजी हुई तो कुरान आप अलैहिस्सलाम के नाम निकला, लेकिन वो लोग आप अलैहिस्सलाम को दरिया में फेंकने के लिए तैयार न थे। तो दूसरी दफा कुरानंदाजी हुई तो फिर भी आप अलैहिस्सलाम का नाम निकला, यानी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का। फिर तीसरी बार कुरानंदाजी हुई फिर भी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम। अब वो बड़ा मामला पेश आया जो अल्लाह चाहता था, यानी आप अलैहिस्सलाम को समंदर में फेंक दिया गया। वाकया यूं हुआ, जब आप अलैहिस्सलाम के नाम कुर्रा निकला तो आप अलैहिस्सलाम ने खुद को समंदर के हवाले कर दिया। अल्लाह ताला ने बहरे खज़र से एक बड़ी मछली भेजी जिसने आप अलैहिस्सलाम को निगल लिया और अल्लाह ताला ने मछली के नाम फरमान जारी कर दिया, ये तेरी खुराक नहीं है बल्कि ये अमानत है, लिहाजा इसका गोश्त नहीं खाना न इसकी हड्डी तोड़नी है। मछली ने आप अलैहिस्सलाम को पकड़ा और एक अरसे तक आप अलैहिस्सलाम को समंदर में लिए फिरती रही। ये भी कहा गया इस मछली को एक और बड़ी मछली ने निगल लिया था। कहते हैं मछली के पेट में पहुंचे आप अलैहिस्सलाम ने समझा कि मैं मर चुका हूँ, लेकिन जब अपने अज़ाब को हरकत दी तो आप अलैहिस्सलाम ने महसूस फरमाया कि मैं जिंदा हूँ।
تو اللہ کے لیے سجدے میں گر پڑے اور عرض کی میرا رب میں نے عبادت کے لیے ایسی جگہ کو سجدہ گاہ بنایا ہے کہ کسی نے ایسی جگہ کو کبھی نہیں سجدہ کیا۔ سبحان اللہ۔ عمر بن ابی سلط کا قول ہے کہ اے اللہ تو نے یونس علیہ السلام کو اپنے فضل سے نجات دی جبکہ وہ کئی راتیں مچھلی کے پیٹ میں گزار چکے تھے۔ سعید بن ابی الحسن اور ابو مالک رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے آپ علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 40 دن ٹھہرے، مگر حقیقت کے لحاظ سے اللہ بہتر جانتا ہے آپ علیہ السلام کتنا عرصہ مچھلی کے پیٹ میں رہے۔ مچھلی آپ علیہ السلام کو لے کر سمندر کے نمکین پانی اور سمندر کی تاریکیوں اور اتاہ گہرائیوں میں گھومتی رہی۔ وہاں آپ علیہ السلام نے سنا کہ مچھلیاں رحمان کی تسبیح پڑھ رہی ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہاں تک کہ آپ علیہ السلام نے دانے اور گٹھلی پھاڑنے والے اللہ کے لیے کنکریوں کو بھی تسبیح کہتے ہوئے سنا۔ وہ اللہ جو ساتوں آسمانوں زمینوں اور ان کے درمیان سب کچھ کا پروردگار ہے۔ ایسے وقت اور مقام پر یونس علیہ السلام نے اپنی زبان حال اور مقام سے کہا جس کی خبر عزت و جلال والے پوشیدہ اور مخفی چیزوں کا جاننے والے اور مصیبت میں کرنے والے دی، جو آوازوں کو سنتا ہے خواہ کتنی ہی کمزور کیوں نہ ہو، اور وہ پوشیدہ چیزوں کو جانتا ہے خواہ وہ کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، وہ دعاؤں کو سنتا ہے خواہ وہ کتنی ہی بڑی بڑی کیوں نہ ہو۔ اسی پروردگار نے اپنی کتاب مبین میں فرمایا جو اس نے اپنے رسول امین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتاری، وہ کائی میں سے ہے سب سے زیادہ سچا ہے۔ فرمایا اور یاد کر مچھلی والے کو جب وہ چل دیا اپنے گھر والوں کی طرف سے، وہ غصے کی حالت میں تھا، اس نے گمان کیا ہم اس کی گرفت نہیں کریں گے، اس پر تنگی نہیں کریں گے، اس نے اندھیروں میں پکارا اے الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں قصورواروں میں سے ہوں۔ بس ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا اور اسے غم سے نجات دی، اور ہم اسی طرح ایمان والوں کو نجات دیتے ہیں، گزرے ہوں کو کوئی لٹا نہیں سکتا۔ اے میرے اللہ تو برکت والی ذات ہے، تو جو مقدر کر دے وہ ہو کر رہتا ہے۔ اس نے اندھیروں میں پکارا۔ ابن مسعود، ابن عباس، عمر بن مامون، سعید بن زبیر، محمد بن کعب الحسن قادہ اور ضحاک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ کے اندر سمندر کی اندھیری راتوں کے اندھیرے میں اللہ تعالیٰ کو پکارا۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں بند کرنا چاہا تو اس مچھلی کی طرف وہی فرمائی اس کو پکڑ مگر اس کو کوئی زخم نہ آئے نہ اس کی ہڈی ٹوٹے۔ اور جب مچھلی یونس علیہ السلام کو لے کر سمندر کی تہ میں گئی تو حضرت یونس علیہ السلام کو ایک آواز سنائی دی تو اپنے دل میں ہی کہنے لگے یہ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو مچھلی کے پیٹ میں ہی وحی فرمائی ہے کہ یہ سمندر کے جانوروں کی تسبیح پڑھنے کی آواز ہے۔ سبحان اللہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا فرشتوں نے حضرت یونس علیہ السلام کی سفارش فرمائی بس اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا بس اس نے آپ علیہ السلام کو ساحل سمندر پر بیمار حالت میں ڈال دیا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب اللہ کے نبی یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کا خیال آیا تو کہنے لگے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظلم کرنے والوں میں سے ہوں۔ ابن ابی حاتم میں حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یونس علیہ السلام کی زندگی کے دعا کے الفاظ سے جس نے بھی دعا کی
اس کی دعا قبول ہو گئی۔ تو ناظرین، ہمیں بھی اسی طرح دعا کرنی چاہیے جیسا کہ حضرت یونس علیہ السلام نے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا۔ ہمیں بھی انہی الفاظ کو دہرانا چاہیے جو کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں دعا کی تھی۔ اگر ہم ان الفاظ کے ساتھ دعا کریں گے تو اللہ پاک ہماری دعا کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائیں گے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔